زین مت کشیر من کمتام بچن ڈریم 11 اس پر 2 کروڑ روپے ڈریم 11 گیم گندن زار گندن لچس 5 لچس یم کوت گئی روپیس کچ چی اے ٹی ایم کارڈ دوبنس نیچیس ات نیچیس معلوم کرن سوس بن گندن ڈریم 11 گیم السلام علیکم دوستو ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل پیفرائس ٹیک تو دوستو آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ڈریم 11 کے بارے میں دوستو آپ کو معلوم ہوگا ریسنٹلی ایک بندہ جو بج بہارا کا رہنے والا ہے جس کا نام ہے وسیم احمد اس نے ڈریم 11 میں 2 کروڑ روپیز جیتے ہیں ڈریم 11 آپ کو معلوم ہوگا یہ ایک گیمبلنگ اپلیکیشن ہے یعنی کہ اگر ہم کشمیری میں کہیں گے زار گندن یعنی کہ یہ زار اپلیکیشن اس اپلیکیشن میں وسیم نے 2 کروڑ روپیز جیتے ہیں تو اس کے بارے میں ہمارے علمائی کراموں نے بہت سارے بیانات بھی بیان کیے وہ بیانات بھی آپ آگے سنیں گے اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کیا یہ ڈریم 11 جو گیم ہے کیا یہ کھیلنا غلط ہے یا ٹھیک ہے وہ بھی انہوں نے بتایا ہے تو اس لیے دوستو ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیں اور اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر پریس کر کے آل پر کلک کریں کیونکہ جب بھی ہم کوئی نیا ویڈیو اپلوڈ کریں گے تو اس کی نوٹیفکیشن آپ کو ملے گی سب سے پہلے اور دوستو میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہیں بھولنا ایک بار ضرور اپنے واٹس ایپ پہ یا اپنی فیس بک پہ یہ اس ویڈیو کی لنک ضرور شیئر کرنا کیونکہ کیا پتہ آپ کی وجہ سے کوئی اور بچے گا یا آپ کی وجہ سے اگر کوئی بندہ اس گیم میں زیادہ ملوث ہے تو وہ باز آ سکتا ہے تو اس لیے دوستو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا تو چلیے دوستو ہم ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں خوشی میں ایسا سا اس واریا سختی میں اس موج بیمار ایسا اس واریا سختی ایسا سا واریا سختی اس چھ رابس کن شکر گزار ایز یو نی ڈریم 11 آج زین مت کشیر من کمتام بچن ڈریم 11 اس پر 2 کروڑ روپے ڈریم 11 اس پر کشیر ہند کمتام سن بھائی زین مت کتیا 2 کروڑ روپے سرسی کشیر چھ دب لوگمت سوری کشیر چھ پریشان بوسس وئی وچھن اڑ چھ مبارک ترا کرن اڑ چھ مال ترا اڑ چھ مٹھائی چھکن لا حول ولا قوت الا بالله دیندار بننس پٹ نہ کی حافظ قرآن بننس پٹ نہ کی عالم بننس پٹ نہ کی کشیر ہند قوم چھ دون تمس مبارک بادی ام سٹ بازی پٹ 2 کروڑ روپے زارس پٹ اور یہ گس نہ تو تعجب گسن کی یتیم کنڈم چھ نہ کرن تم تی گندن یم یت کنڈم کرن تم تی گندن تم ہس پان گندن یہ چوار جوان اتھ مز من کس بولوس ڈریم 11 گیم خبر پوز شرا تھا مینش نفر اللہ تعالی بہتر دانن دوبن سگو بینک والے نے سٹیٹمنٹ ساڈن خاطر پنس بینک اکاؤنٹس دوبن شلش کن کچ لش روپی اسمت بینکس اندر یل سٹیٹمنٹ ساڈن گو اتیل پرچن کلرکسا منیجرسا ام دوبس یت چھ 60 ساس کم 63 ساس امس آو گش یو اتھی پتھر لائن منیجرن دوپ ہمن ملازمن اتا امس کیا کر کسٹمر خود ذمہ کسٹمر خود ہے امس کیا کرو حضرت ام پرچ اور سوال حس دت جواب امس چھلشا 5 لشا 7 لشا اسمت کت من اکاؤنٹس من ون 63 ساس کن 60 ساس یہ حض اس میں رات ون نفر واللہ عالم اللہ تعالی بہتر زانن بس ون یہ میں ون امس دپک ہے ٹھیک ہے جاوی گاش تم نے ہمیں انشاء اللہ چھ 5 لشا یم کت گئی روپیس کت چی اے ٹی ایم کارڈ دس نیچیس ات نیچیس معلوم کرن سوس بن گندن ڈریم 11 گیم کیا اسمت گندن یہ اسمت مزور کرن نبر ام کڑمی تد پائی پائی جمع روپیس 5 لش یت اسمت امس پنی جائے خیال بکھون دکان یہ عیال پکناو سو مکلو ڈریم 11 اس کم اے ٹی ایم دس موبائل دس اگر در شکران اس مو بیان ہو آج ساری زار گندن آج ون بہ چرس چی چی جوان ون ہوش حواس ڈومت شراب چی چی شانگس تن بچت شانگس تن بچت نوگام تن بچت وترس تن بچت گام گلی کوچ ٹاؤن مست مدہوش شراب صدر مست مدہوش اس کتن مسلمان رودمتی